بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، اردو کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ اگر آپ سعودی عرب میں رہ رہے ہیں اور آپ کا مینا سواق خاص کا ہے اور آپ اپنے کفیل کے پاس ڈرائیوری نہیں کر رہے، یا آپ کے کفیل کے پاس کام نہیں ہے تو اس نے کسی اور جگہ آپ کو بھیجا ہوا ہے، خواہ وہ اس کے رشتہ دار ہیں یا آپ اپنی مرضی سے کسی اور کے گھر میں ڈرائیوری کر رہے ہیں، تو آپ کے لیے ایک خاص نیوز ہے، ایک بری خبر ہے جو آج میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل مکس ویڈیو ٹیوب سبسکرائب نہیں کیا، آپ کو میرے چینل پہ ایک لال رنگ کا بٹن نظر آئے گا، آپ اس کے اوپر کلک کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور اسی کے ساتھ ایک ٹویٹر کا آپشن ہے، آپ اس کے اوپر کلک کر کے ٹویٹر پر بھی مجھے فالو کر سکتے ہیں، کیونکہ یہی ویڈیو میں ٹویٹر میں بھی ڈالتا رہتا ہوں۔ تو چلے سٹارٹ کرتے ہیں۔ ہاں تو دوستو، جیسا آپ کو میرے کمپیوٹر کی سکرین پر ایک نیوز پیپر کا مین پیج نظر آ رہا ہے، نیوز BAT ہے جو سعودی عرب سے شائع ہوتی ہے۔ اس میں انہوں نے لکھا ہوا ہے، آپ کو خود بھی نظر آ رہا ہوگا، نیچے شرطیں چیکنگ کر رہے ہیں اور اوپر لکھا ہوا ہے 6000 ریال غرامہ اگر آپ غیر مسلح باسم کفیل، اگر آپ کسی اور کفیل کے پاس گاڑی چلاتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں، آپ کی کہیں چیکنگ ہو جاتی ہے، شرطہ آپ کو چیک کرتا ہے یا جوازات والے آپ کو چیک کرتے ہیں، تو آپ کی گاڑی کا جو استعمال ہے وہ کسی اور کفیل کے نام ہو اور آپ کا جو کام ہے وہ اگر کسی اور کفیل کے نام کا ہوا، تو آپ کو جو شرطیں ہیں وہ 6000 ریال جرمانہ کر سکتے ہیں، یا آپ کو ہو سکتا ہے اسی وقت گاڑی ایک سائڈ پہ لگا کے آپ کو جیل بھیج دیں اور آپ کے اوپر جرمانہ بھی کریں اور آپ کے کفیل کو طلب کریں، اور آپ کا کفیل جب آئے گا تو اس کو 6000 ریال جرمانہ بھی پے کرنا پڑے گا۔ وہ آپ جانتے ہیں کہ کفیل تو بالکل نہیں پے کرے گا، وہ آپ کے اوپر ہی بوجھ ہوگا۔ اور عام جو نارمل حالات ہیں سعودی عرب میں، جو نارمل تنخواہ لے رہے ہیں سواق خاص، آپ کو پتا ہوگا 1500 سے لے کے 1700-1800 تک، اسی رینج کے اندر جو لوگ ہیں وہ تنخواہیں لے رہے ہیں۔ تو یہ جو 6000 ریال غرامہ ہے یہ بہت زیادہ ہے۔ خدا نخواستہ اگر کوئی بھائی پکڑا جاتا ہے، اگر کسی بھائی کی چیکنگ ہو جاتی ہے تو اس کو پھر 6000 ریال جرمانہ پے کرنا ہوگا، اور ہو سکتا ہے اس کی کے ساتھ اس کو جیل بھی ہو جائے۔ تو یہ بہت زیادہ جرمانہ ہے۔ اس سب مشکلات سے بچنے کے لیے آپ کو چاہیے، جس آدمی کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں یا تو اسی کے نام کا تنازل لے لیں، اگر وہ آپ کا تنازل نہیں دے رہا تو اس کو یہ ساری بات بتائیں کہ بھائی ایسے ایسے سعودی حکومت نے اعلان کیا ہے، اگر ہمیں 6000 ریال جرمانہ ہو جاتا ہے تو اس کا کون مسئول ہے۔ آپ اس کے ساتھ پہلے بات کلیئر کر لیں، کیونکہ بعد میں اگر آپ کی چیکنگ ہوتی ہے اور آپ کو یہ جرمانہ ہو جاتا ہے تو پھر بعد میں جس کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں وہ بولے بھائی میں اس چیز کا ذمہ دار نہیں ہوں، میں اس کو پے نہیں کروں گا۔ تو اس سے آپ پہلے بات کر لیں کہ ہم آپ کے پاس کام کر رہے ہیں اور یہ ہماری غلطی نہیں ہے، ہم نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ اگر یہ جرمانہ ہوتا ہے تو اس کے تو مسئول ہے اور تم ہی ہمیں جیل سے چھڑا کے لائے گا۔ اس ساری جھنجٹ سے آپ پھر بچ سکیں گے، اور بہتر بات یہ ہے اس کو بولو ہمارا تنازل لے لے، یا آپ اپنے کفیل کے پاس واپس چلے جائیں، کیونکہ بھائی آپ جانتے ہیں کہ سعودی عرب میں اب بہت سخت قانون آ رہے ہیں اور اس کے اوپر وہ عمل درآمد بھی کرا رہے ہیں۔ تو ادھر کسی بھی مشکل سے بچنے کے لیے بہتر طریقہ کار یہی ہے کہ آپ پہلے اس سے بچنے کے لیے جو احتیاطی تدابیر ہیں اس کو استعمال کریں اور اس مشکل میں پڑے ہی نہ، بعد میں آپ خود بھی پریشان ہوں گے، آپ کے پیچھے فیملی والے بھی مشکل میں رہیں گے۔ تو یہ ویڈیو تھی جو میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرے، یہ نیوز ہے، اس کا جو لنک ہے وہ میں اپنی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں رکھ دوں گا، اگر آپ خود اس کو ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ خود بھی اس کو اچھے طریقے سے ریڈ کر کے سمجھ سکتے ہیں۔ تو امید ہے دوستو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں، تاکہ جن لوگوں کو ابھی تک اس چیز کا پتہ نہیں یہ خبر ان تک پہنچ سکے اور وہ اس کے حل کے لیے کچھ نہ کچھ کر سکیں، یا تو وہ تنازل کرا لیں یا وہ اپنے کفیل کے پاس واپس چلے جائیں۔ تو ملتے ہیں کسی نیو ویڈیو میں نیو انفارمیشن کے ساتھ، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔